جس زندگی کی تمنا کرتے ہو وہ یہاں نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے. تم پیپر دے رہے ہو, موج کرنے نہیں آئے. دنیا آئیڈیل ہوم نہیں ہے, یہ ایگزامینیشن ہال ہے. یہ آئیڈیل ہوم نہیں بن سکتا. وہ کیا گھر ہے جو مٹ جائے, وہ کیا زندگی ہے جو موت کا شکار ہو جائے, وہ کیا جوانی ہے جو بڑھاپے کا شکار ہو جائے, وہ کیا صحت ہے جسے مرض کھا جائے, وہ کیا خوشی ہے جسے غم کھا جائے, وہ کیا بہار ہے جسے خزاں نگل جائے, وہ کیا اجالا ہے جسے اندھیرا نگل جائے, وہ کیا صبح ہے جس کی شام ہو جائے, وہ کیا دن ہے جس کی رات ہو جائے. یہ کچھ نہیں ہے. ہاں ہاں, تم چاہتے ہو تو تھوڑا صبر کر لو, چار دن اللہ رسول کے آگے سر جھکا دو. یا اللہ تو بتا میں کیا کروں, یا رسول اللہ آپ بتائیں میں کیا کروں. جو کہیں وہ کر دو, جہاں سے روکیں وہ روک.